سورة الفاتحة. اور وہ عورت چاہتی ہے کہ مجھے جنت حاصل ہو تو
فاطمہ کو مان کر اور فاطمہ کو پہچان کر ہی جنت میں جا سکتی ہے. فاطمہ سے لڑ کر جنت میں نہیں جا سکتی. یہ پیغمبر کی حدیث ہے. منصوب موضوع یہ ہے عزیزان گرامی کہ ایک عورت کو معاشرے میں فاطمہ کو آئیڈیل بنانا ہو. کیونکہ دنیا اسلام میں آپ نے دیکھا ہے, ملاحظہ فرمایا ہے, متعدد ذاکرین سے, متعدد علماء سے, فتوہ سے, ذاکرین سے آپ سماعت فرماتے رہتے ہیں اور ماشاءاللہ آپ رزق معرفت سے اپنے ذہنوں کو, اپنی روح کو تغذیہ فرماتے رہتے ہیں. لہذا فاطمہ سے بڑی کوئی عورت اس جہان میں فضیلت کے عنوان سے نہیں ہے. قرآن میں بہت ساری عورتوں کا ذکر ہوا, کسی بھی عورت کو فاطمہ سے افضل قرار نہیں دیا گیا. حضرت مریم کا ذکر ہوا قرآن کریم کے اندر نام کے ساتھ, اس کے علاوہ اور عورتوں کا ذکر ہوا بغیر نام کے, حضرت سارا کا ذکر ہوا, حضرت حوا کا ذکر ہوا, مگر حضرت مریم کا ذکر اللہ نے نام کے ساتھ کیا. بعد ہمارے برادران ایمانی ذات فاطمہ زہرا کو کمپٹیشن میں لے کر آتے ہیں کہ وہ ان سے افضل ہے, وہ ان سے معتبر ہے, وہ ان سے فضیلت دار ہے. آپ کیا سمجھ رہے ہیں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں, لیکن میں جو بیان کرنا چاہ رہا ہوں, میں اپنی فکر اور اپنے لفظ کا ذمہ دار ہوں. بعض ہمارے خود چاہنے والے کمپٹیشن میں لے کر آتے ہیں. کمپٹیشن ہوتا کب ہے کہ جب دوسری چیز موجود ہو. مثال کے طور پر یہ مائک ہے اور اس کے برابر میں کسی دوسرے مائک کو لا کر رکھ دیا جائے تو وہاں پر کمپٹیشن ہوگا کہ یہ مائک اچھا ہے, یہ مائک اچھا نہیں ہے, اس مائک کے اندر یہ خاصیت ہے, اس مائک کے اندر یہ خاصیت ہے. لہذا اللہ نے فاطمہ کی ذات کو منفرد قرار دیا, اللہ نے شہزادی کی فضیلت کو تمام عورتوں سے, حضرت مریم ہو, حضرت سارہ ہو, حضرت حوا ہو, تمام عورتوں کا تذکرہ کیا قرآن کریم میں, مگر فاطمہ کو کمپٹیشن میں نہیں رکھا. کیونکہ کمپٹیشن میں اس کو رکھا جاتا ہے کہ جس کا مسل موجود ہو, جس کی دوسری شے موجود ہو. مثال کے طور پر جیسے میں نے آپ کے سامنے اس مائک کی مثال عرض کی کہ جہاں پر دو چیزیں موجود ہوں, اگر بات واضح ہو جائے اور آپ تک پہنچ جائے تو اس طریقے سے بہتر ہوگا کہ اللہ نے اپنی خلقت نورانیت سے 14 معصوم کو تخلیق فرمایا مگر اس میں تنہا فاطمہ کو خلق فرمایا ہے. ایک سوال پڑھیں مطاہر نورانی کو, سیدہ عالمیہ کو خلق فرمایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ تاکہ کمپٹیشن پہ رکھا ہی نہیں اور اس مرتبے پہ رکھا, اس مقام پہ رکھا کہ 14 معصوم کے سلسلہ نسب پہ ملا کر بھی اگر ہم ملاحظہ کریں اور دیکھیں کہ فاطمہ کو محور ولایت تو بنایا نہیں بنایا, فاطمہ کو مرکز طہارت بھی بنایا اللہ نے, اور فاطمہ کو مرکز فضیلت بھی بنایا اللہ نے. ساری فضیلتیں اگر آپ دیکھیں کہ باب کو کھول کر پڑھیں کہ ساری فضیلتیں اللہ نے جن جن شہزادیوں کو قرآن کریم میں دی, حضرت مریم کو حضور کہا, استفایا کہا, پاکیزہ کہا, مطہرہ کہا, ان اللہ استفایا و طہرہ کہا, ہم نے تم کو پاک و پاکیزہ بنایا. سارے مرتبے اللہ نے حضرت مریم کو دیے, مگر یاد رکھے گا کہ جب اللہ نے حضرت مریم پر جبرائیل کو نازل فرمایا اور اللہ نے اس جبرائیل سے یہ کہا کہ ذرا اپنا بھیس بدل کر جاؤ, مریم سے گفتگو کرو, تو جیسے جبرائیل نے اپنا بھیس بدلا اور مرد کی شکل کو اختیار کیا, بہت توجہ چاہ رہا ہوں, اور حضرت مریم سے گفتگو کرنے کے لیے والد خانہ حضرت مریم ہوا تو حضرت مریم پہچان نہ سکی, مگر فاطمہ کا وہ در ہے کہ ہر بار جب فرشتہ الہی نازل ہوتا تھا تو خود فرشتہ الہی آنے کے بعد سلام کرتا تھا. ایک سوال پڑھو, یہ حضرت مریم ہے, کوئی کمپرمائز, کوئی
کمپٹیشن کسی طریقے کا قرآن کریم میں یا اس کے علاوہ روایت و احادیث میں جو لوگ یہ شامل کرتے ہیں کہ وہ معصومہ ہو مظلومہ ہو طاہرہ یہ مومنہ ہو تمام چیزیں اپنی جگہ پر ہیں کہ سب کی فضیلتوں کو بیان کیا جاتا ہے ماشاء اللہ اپنے اندر بھی یہ تمام صفتیں ہیں مگر اللہ نے منفرد اور منفرد ذات کو تخلیق فرمایا عورت کے لیے آئیڈل ہو ایک نمونہ زندگی ہو طرز زندگی ہو آسکار ہو آج عورتوں کے پاس سب سے بہترین آئیڈل ہے جناب فاطمہ زہرا کی زندگی آج آپ زمانے کے معاشرے میں دیکھ رہے ہیں کہ گناہ جتنا عام ہو گیا اس کی وجہ کیا ہے کیونکہ سختیاں کیا ہے اور توجہ چار مزہ تک مسئلہ ہے باریکی ہے اس مسئلے میں آپ کو رائے فرمائے کہ آج گناہ عام جو ہے کیونکہ یاد رکھیے گا معصوم فرماتے ہیں کہ نگاہ میں سختی ہوگی یا اگر لفظوں کو پلٹ کر اس طریقے سے بیان کیا جائے کہ نگاہ میں جتنی مہنگائی ہوگی گناہ اتنا عام ہوتا چلا جائے گا فراوانی جو چیز کل کے زمانے میں باہر آپ دیکھ رہے تھے جو چیز باہر میں تھی آج وہ گھر میں آ گئی بھائی انسان کو گناہ کرنے کے لیے پہلے گھر میں جانا پڑتا تھا باہر جانا پڑتا تھا خاص مقام تھے وہاں جانا اور باقاعدہ پیسہ اور نہ جانے ان کی مسائلوں کا سامنا کرنے کے بعد ایک خاص مقام پر ہوتا تھا مگر آج کے زمانے میں اس کا الٹا ہے آج کے زمانے میں آپ کو کہیں جانے کا ضرورت نہیں ہے آج کے زمانے میں آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے جو آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے جیسے ہی آپ اس کو واز کریں گے تو سیرت سیدہ سیرت علی ابن ابی طالب تو بعد کا مرحلہ ہے پہلے اس سے پہلے آپ کو موبائل ہوشیار کرے گا کہ آپ یہ چیز دیکھیے آپ کو مجبور کیا جائے گا یہ چیز دیکھیے آپ جس چیز کو دیکھ رہے ہیں جانے گرامی آپ خوش ہو رہے ہیں کہ یہ چیز میرے لیے اچھی ہے مگر یہ چیز آپ کے لیے اتنی ہی دوری بنا رہی ہے اس دنیا سے اور آخرت کو کامیاب کرنے کے لیے انسان اس موبائل کا سہارا لے رہا ہے موبائل ایک وسیلہ ہے انسان کی زندگی میں بہترین رابطہ کرنے کے لیے موبائل شریعت نہیں ہے موبائل دین نہیں ہے موبائل آئیڈل نہیں ہے موبائل ٹیکنالوجی ہے تاکہ رابطہ برقرار کیا جائے اور موبائل رابطہ ہے ایک انسان کو دوسرے انسان کا رابطہ برقرار کرنے کے لیے اگر انسان اس موبائل کے وسط میں سیرت سیدہ کو لے کر آ جائے اگر اس موبائل کی جگہ سیرت ام المومنین کو لے کر آ جائے انسان صبح میں فجر کے بعد اٹھتا ہے ماشاء اللہ اللہ سب کی ہدایت فرمائے جب انسان بیدار ہوتا ہے تو سب سے پہلے ہاتھ اس پر کہاں جاتا ہے جناب موبائل اور میں چیز موبائل پر تو جاتا ہی جاتا ہے دوسرا مسئلہ یہ کہ موبائل میں سب سے پہلے میسجوں کو چیک کیا جاتا ہے کہیں ایسا لگتا ہے کہ شاید نماز کے قبول ہونے کا میسج آ رہا ہے ایک سوال بھائی اکبر محمد عصمتِ علی ہاشمی کو اپنانا ہوگا ہر انسان کی ذمہ داری ہے لہٰذا منفرد ذات کو اللہ نے خلق فرمایا اور اس کے مقابل میں کسی ذات کو نہ رکھا ہر فضیلت کو آپ ایک عمر حج میں دیکھتے چلے جائیے گا اور پھر ملاحظہ کرتے چلے جائیے گا کہ ہر فضیلت کو اللہ نے باب عصمت میں رکھا حضرت مریم ان اللہ کہ ہم نے تم کو پاک و پاکیزہ تائید کیا حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کا کام کیا تھا وکانا یا قرآن کام یہ دونوں مار بیٹھے پاک و پاکیزہ تاہر قرآن دوائی دے رہا ہے یہ دونوں مار بیٹھے کھانا کھاتے تھے تاہر کھانا پاکیزہ کھانا ایک معصوم کی بیٹی اور ایک معصوم کی ماں خود بھی معصومہ اور اتنی بڑی معتبر معصومہ کہ کبھی دنیا کا کھانا کھایا نہیں حضرت مریم نے کہا یا غلام تام کبھی زندگی میں جب بھی کھانا آیا جنت سے کھانا آ رہا جنت سے اللہ نے گواہی دی ان اللہ استفاق و طہارہ کہ ہم تمہاری طہارت کی چونکہ تم مستفیٰ ہو بہت توجہ چاہ رہا ہوں کیونکہ اللہ نے تمہارا استفا کر لیا ہے تم طاہرہ ہو پاکیزہ ہو اللہ نے کھانا جنت سے بھیجا اور اس کے بعد معصومہ قرار دیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک معصومہ کے لیے اور ایک مطاہرہ کے لیے
ہمارے صدیقہ کے لیے شرط ہے کہ اس کا جنت سے کھانا آیا ہو. اس کے لیے کم سے کم یہ سب سے چھوٹی شرط یہ ہے کہ جو معصومہ ہو, طاہرہ ہو, صدیقہ ہو اور با فضیلت ہو, تو کم سے کم جیسے حضرت مریم کے لیے جنت سے کھانا آ رہا ہے, وہ کہا یا کام جب بھی آیا جنت سے کھانا اور کھائے. اللہ نے اسی اندازے ادا کو جزے قرآن بنا کر بھیجا تاکہ آنے والی نسل فاطمہ کی منزلت کو سمجھ سکے. اللہ نے کھانا بھیجا ہے جناب مریم کے لیے, جب بھی کھانا بھیجا حضرت مریم کے لیے. پروردگار یہ ذکر کرنے کی وجہ کیا ہے؟ لگاتار جانتا نہیں ہے. آنے والے زمانے میں بہت سارے لوگ اس کو ایویڈینس بنائیں گے, یہ مریم ہے جس کے لیے جنت سے کھانا ہم بھیجا رہے ہیں تاکہ فاطمہ کی فضیلت معلوم ہو جائے. مگر ایک دن وہ آئے گا کہ جب فاطمہ اس مقام سے اس مقام پر آئے گی تو فاطمہ کے گھر سے روٹیاں اس مقام پر جائے گی. اگر فاطمہ زمین پر آتی تو یاد رکھیے گا کوئی بھی چیز زمین سے اوپر نہ جاتی. اللہ نے تخلیق فاطمہ مریم کا ذکر کھانے کا ذکر نہیں, کیونکہ وہ کہنا یا قرآن کام معلوم تھا, پروردگار جانتا تھا کہ آنے والے زمانے میں بہت سارے لوگ ایسے پائے جائیں گے جن کو فضیلت نہیں ہے. تو اگر جنت سے کھانا فاطمہ کے لیے گھر والوں کے لیے آتا تو کوئی فضیلت نہیں تھی. فاطمہ اس جہان مملکت خدائیت سے اس زمین پر قدم رکھا کہ تاکہ کوئی بھی بشر انسانیت کا ایک مقابلہ اس سرزمین سے ہو سکے. فاطمہ اگر اس زمین سے یا اس آسمان سے زمین بدل تو یاد رکھیں کوئی دعا اس زمین سے آسمان کی طرف نہ جاتی. سلیقہ دعا فاطمہ زہرا نے سکھایا, دعا اگر فضیلت اس زمین پہ آئی تو اس زمین کی قدر و منزلت بڑھ گئی. یہ تو حیثیت ہی نہیں تھی, کسی کے پاس دعا کا سلیقہ نہیں تھا, کسی کے پاس تہجد کا سلیقہ نہیں تھا. عبادت تھی مگر نماز تھی, واقعی الصلاۃ تھا مگر پریکٹیکل میں پڑھنے کی صلاحیت کسی میں نہیں تھی. سنتوں نے نماز پڑھی, حضرت آدم نے نماز پڑھی, حضرت نوح نے پڑھی, مگر جب میرے آخری نبی آئے, اور یاد رکھیے گا اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین, نماز ہی کے بارے میں ذکر کیا جائے کہ اللہ نے سب کو واجب میں رکھا, نماز کو بھی واجب میں رکھا. اور جب نبی والے نبی نے نماز کو پڑھا 17 رکعت, سوال بھی پیدا ہوا تو بھئی آخر سب لوگ 17 رکعت ہی کیوں پڑھ رہے ہیں؟ ہر زندہ مسلمان کا 17 رکعت ہی پڑھ رہا ہے جناب, صبح کی 2 رکعت ہی پڑھ رہا ہے, چاہے جو بھی فرقہ ہو, شیعہ ہو, سنی ہو, بریلوی ہو, دیوبند ہو, سب 2 رکعت ہی پڑھ رہے ہیں, ظہر بھی 4 ہی پڑھ رہے ہیں, عصر کی 4, مغرب بھی 3, 17 رکعت. حالانکہ اسلام میں زدم زدی بہت ہے. اگر آپ ملاحظہ کریں اور اس جملے کی کیفیت کو سمجھیں کہ اگر یہ فرقہ یہ کام کر رہا ہے تو ہم یہ کام نہیں کریں, زدم زدی بہت ہے. لیکن اس کے باوجود بھی ہر فرقہ صبح کی فجر کی 2 رکعت ہی پڑھ رہا ہے, اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اب سب فرقوں سے آپ سوال کیجیے نہیں جناب, پانی پڑھنے کی وجہ کیا؟ کہ چونکہ نبیوں آلے نبی نے 2 رکعت ہی نماز صبح فجر میں پڑھی, لہذا ہم بھی 2 رکعت ہی نماز فجر میں پڑھیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ایک انسان یا ایک مسلمان کو 2 رکعت بغیر نبی والے نبی کے سمجھ میں نہیں آ سکتی ہے تو پورا اسلام کیسے سمجھ میں آ سکتا ہے؟ ایک سلوات پڑھیے محمد والا. ہر انسان, ہر مسلمان 2 رکعت نماز پڑھ رہا ہے, 4 رکعت, 5 رکعت, 17 رکعت نماز, کیونکہ نبی والے نبی نے یہ سلیقہ عصمت و طہارت نے, لہذا اللہ نے خاص انفراد کے طور پر ان فضیلتوں کا, اور یاد رکھیے گا کہ مرحومت کی مجالس ہے لہذا تذکرہ نسوانیت بھی ضروری ہے, کیونکہ تاکہ آنے والی نسل اس کو کمزور نہ سمجھے. آج کے زمانے میں جو ہو رہا ہے کہ عورت تو کچھ کر نہیں سکتی ہے, ناقص العقل ہے, عورت تو کچھ کر نہیں سکتی ہے, اللہ نے اس کو عقل نہیں دی, جبکہ وہی عورت ہے, وہ ماں بھی ہے, بہن بھی ہے, بیٹی بھی ہے. جب وہی بیوی ہوتی ہے تو وہ ناقص العقل ہو جاتی ہے لوگوں کے نزدیک, لیکن جب وہ ماں ہوتی ہے تو
پہلی بار اس کو تجربہ دے دیا پھر انسان کامیاب ہو جاتا. جب بیوی ہے اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ ہر انسان چاہے یہ تھوڑا سا مغموم جملہ ہے اور تھوڑا سا مزاحیہ بھی جملہ ہے اعزاز گرامی کہ ہر انسان جب چار آدمی بیٹھتا ہے تو کچھ اگر کام کیے تو اپنی بیوی کی ضرور برائی کرتا ہے ایسی ہے ویسی ہے فلاں, لیکن اگر بہن کی بات آ جائے تو پھر برائی نہیں ہے. اور اگر ماں کی بات کو تو سب چیز کہہ دینا, اگر ماں کو ہماری کچھ مت کہہ دینا اگر ماں کی بات آ جائے. کچھ صرف نسوانیت میں کمی نہیں ہے, فکر انسانیت میں کمی ہے. آپ وہ نہیں کر پا رہے صرف انسانیت میں یا نسوانیت میں کمی نہیں ہے, فکر انسانیت میں کمی ہے. اگر آپ نے اس زوجہ کو بیوی کو اپنی محبت میں لے کر آئے تو نتیجہ یہ آئے گا. لیکن جو منع نے فرمایا کہ اگر شریک حیات کو ہماری محبت میں لاؤ گے تو تمہاری دنیا بھی سمجھ آئے گی آخرت بھی سمجھ آئے گی. آپ لا رہے ہیں اپنی محبت, لانا کس کی محبت میں؟ ہماری محبت. جب ہماری محبت میں اہل بیت کی محبت میں آئے گی تو بچے جو ہیں وہ شجاع بہادر, گھر کی صنف انسانیت پھر آپ کی برائی نہیں کریں گے. تو اس کے دل میں جو ذریقہ محبت ہے انسان کے لیے, ایک شخص مولا کے پاس آئے اور اس نے کہا کہ مولا میری اپنی بیوی سے بن ہی رہی. مولا نے کہیں بلایا سمجھایا واپس کر. اس کا مطلب یہ ہے کہ شریعت کیا بنی کہ اگر کوئی طلاق کی یا ناراضگی زوجہ کی بات لے کر آئے پہلے اس کو سمجھا کر آرام سے جانا چاہیے. کچھ دن کے بعد زندگی گزاری ہے تصور سے پھر آیا مولا کے پاس تو سرکار بن ہی نہیں رہی. مولا نے پھر سمجھا پھر واپس پھر گئے دو ہفتہ زندگی کو گزاری اس کے بعد آیا تو مولا بن ہی نہیں رہی. پھر مولا نے سمجھا تو شریعت کا جز کیا بنا کہ کوئی بھی انسان شکایت لے کر آئے گا کسی کے پاس, اور یہ صرف مولانا کے لیے نہیں ہے. ہر انسان سمجھتے ہیں کہ تبلیغ صرف مولانا لوگوں کا کام ہے, کہ غلط فکر ہے. تبلیغ ہر اس انسان کا کام ہے جو دین کو صحیح طریقے سے جانتا ہو, یا اگر لفظوں کو بدلا جائے تو اس طریقے سے بیان کیا جائے کہ جو انسان جس مسئلے میں دین کی اس حالت کو یا صحیح مسائل کو جانتا ہو اتنا بڑا مدد ہے. جہاں پہ لفظ عالم یا مولانا ذکر کے لیے لوگ ہی تبلیغ کریں گے. ہر انسان خود مبلغ ہے, اس انسان کی ذمہ داری ہے. آیا مولا کے پاس, مولا بن ہی نہیں. مولا مسکرائے, یہ بتاؤ تمہارے بچے کتنے؟ کہ مولا میرے دو بچے ہیں. کہ اچھا یہ بتاؤ ان کے دل میں ہماری محبت ہے؟ کہ سرکار دم بھرتے ہیں. مولا نے فرمایا کہ ایک اور اس سے اور اس سے زیادہ کیا چاہتے ہو؟ ایک عورت سے اور اس سے زیادہ کیا چاہتے ہو؟ یعنی اس نے ایسی تربیت کی کہ ہماری محبت کو تمہاری آنے والی نسل کے دلوں میں پیوستہ کر دیا. کہ مولا اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ ہماری محبت کا سبب یہ ہوگا کہ جو چیز تم کو دنیا میں بھی نہیں ملی ہوگی آخرت میں مل جائے گی. ہماری محبت اگر دل میں کیا چاہیے ایک عورت سے, صرف یہ سے کیا چاہیے؟ اگر ہر انسان لگا ہوا ہے برائی اس کے پاس ہوں اس کے پاس ہوں, مولانا یہ ہو گیا ہے مولانا یہ ہو گیا ہے, میری بیوی میں کمی ہے میرے فاپ میں کمی ہے, ماں کسی کو پوری نہیں رکھتی بہن کسی کو, اگر برائیت ہے تو صرف فکر انسانی کو برائی ہے. اس فکر کو صحیح فرمائے, اگر اس فکر کو صحیح فرمائے معاشرہ کو بہت سے لوگ کہتے ہیں میرے صحیح ہونے سے کچھ نہیں ہوگا. آپ کے تنہا صحیح ہونے سے بہت کچھ ہو جائے گا. اگر آپ تنہا خود صحیح ہو گئے معاشرہ کو تو پوری دنیا کا آپ نے ٹھہرا نہیں کیا ہوا. میں نے کہا دنیا صحیح ہوگی اللہم عجبنے ولی کا خراج. آپ بھی پڑھتے ہیں نماز کے بعد, ہم بھی پڑھتے ہیں, لیکن حقیقتاً
سچے دل سے پڑھنے کے بعد نام اگر خود عبادت نہیں کر سکتے
کافر نہ کہے، اگر خود نعمت الہیہ کا شکر ادا نہیں کر سکتے ہیں تو خود اپنے آپ کو متکبر نہ بنے۔ یہ تمام شرائط ہیں۔ نماز پڑھنا بہت آسان ہے، بہت آسان ہے جانے گرامی، میں پوری توجہ کے طور پر ذمہ داری کے ساتھ یہ جملہ عرض کر رہا ہوں، نماز پڑھنا بہت ہی آسان ہے مگر نماز کو منزل قبولیت میں پہنچانا بڑا سخت ہے۔ اتنے لوگ ہیں، اتنے مومن ہیں جو یہ کہہ سکتے ہوں کہ میری دو رکعت بالکل آج کی درگاہ خداوندی میں قبول ہو گئی ہے۔ اہل بیت سے محبت کرنا بڑا آسان ہے، بہت آسان ہے ظاہر ہے، بہت توجہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ جملہ پہنچانا چاہتا ہوں خدمت میں۔ اپنے آپ کو یہ کہنا کہ میں علی سے محبت کرتا ہوں بہت آسان ہے مگر علی کی زبان سے یہ کہلوانا کہ علی مجھ سے محبت کرتا ہے بڑا سخت ہے۔ کبھی کبھی ایسے جملے اپنی زبان پر جاری کرتے ہیں کہ نہیں معلوم کہ ہم مولا کو خوش کرنا چاہتے ہیں کہ حسینی کو خوش کرنا چاہتے ہیں۔ بڑا آسان ہے کہ میں حسین بن علی سے محبت کرتا ہوں، بہت آسان ہے، لیکن حسین بن علی آپ کو یا آپ سے کہیں کہ ان احببتم کہ تم میرے چاہنے والے، مولا کائنات یہ فرمائے کہ تم میرے سچے چاہنے والے، تم حقیقی مسلمان ہو۔ نمازی بننا بڑا آسان ہے، متقی بننا بڑا آسان ہے، پرہیزگار بننا بڑا آسان ہے مگر جب جہاد کی بات آ جائے تو اپنا سر سجدے میں رکھ کر اپنا سر کرنا بڑا مشکل ہے۔ دوسرے کی جان لینا آسان ہے، بڑے سب جملوں میں بات کر عبادت کر رہا ہوں، دوسرے کی جان لینا بڑا آسان ہے، اپنی جان دینا بڑا مشکل، دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھلنا بڑا آسان ہے، اپنے گریبان میں جھانکنا بڑا سخت ہے۔ اور سب کا جانے گرامی صبر کی تلقین دے رہا ہوں، یہ جملہ اپنے بھائیوں جوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں، دوسروں کو صبر کی تلقین کرنا بڑا آسان ہے، اپنے آپ صبر کا آہستہ آہستہ گھونٹ پینا بڑا مشکل ہے۔ کیجیے صبر، کیجیے خود اپنے آپ صبر کرنا، خود کی جان لینا بہت آسان ہے، بہت آسان ہے۔ آپ جائیں گے معاشرے میں کسی کو بھی آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، کسی کی بھی جان لے سکتے ہیں، لیکن جب بات اپنی جان کی آئے گی ہر انسان کو خراب ہو جائے گا۔ بڑا سخت مرحلہ ہے زمین کا، ہم یاد رکھیے گا، ہر انسان کو ظہور امام میں جواب دینا۔ تیاری کر رہے ہیں، تیاری ہے، آپ امام کو روزانہ بلا رہے ہیں، کیا تیاری ہے؟ اللہم انصر من نصرہ، ہماری اور آپ کی آبادی چاہے۔ فار ایگزامپل صبح میں ظہور ہو جائے امام کو، کیا تیاری ہے؟ جوانوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا تیاری ہے؟ امام نے جو فرمایا کہ ہم سے ملاقات کے لیے عبادت کافی نہیں ہے، عبادت کے علاوہ بھی مراحل تم بن جام رہتا ہوں، لیکن جوانوں کی تیاری کے روایت میں ملتا ہے جانے میں بہت توجہ چاہ رہا ہوں کہ جب امام کا ظہور ہوگا جس زمانے میں امام کا ظہور ہوا ہے زمانہ اسی نہج پر پلٹ جائے گا۔ اس زمانے میں 265 ہجری میں، 261 ہجری میں، 270-280 ہجری میں امام زمانہ صبح ظہور ہو گیا، زمانہ پہنچ گیا ہے 265-270 ہجری میں، جس زمانے میں 251 جو بھی ہجری 10-20 سال میں فرق کیا رہا۔ اب اس زمانے میں تلواروں کی لڑائی ہے، بھالے ہیں، شمشیریں ہیں، گھوڑے ہیں، چلانے کے جو ماہران انداز ہیں، ساری چیزیں عبادت اپنی جگہ پر ہے، بحث عبادت کے اوپر نہیں ہے، ہر انسان عبادت کر رہا ہے، بحث مولا کے چاہنے کے اوپر نہیں ہے، ہر انسان مولا سے محبت کر رہا ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے مولا کس کس سے محبت کر رہے ہیں؟ ہر انسان دعا تو مانگ رہا ہے، جب انسان مشکلات میں ہے تو دعا تو جا کر امام مانگ رہا ہے، آیا ہم نے امام مشکلات کا امام مانا ہے یا امام کو حقیقی منصوب من اللہ مانا ہے؟ ہم تو دعا یہ کرتے ہیں کوئی پریشانی آ گئی، مشکل آ گئی، چلو کہاں چلتے ہیں، چلیے مسجد میں چلتے ہیں، امام بارگاہ میں، اس سے پہلے کہتے ہیں سرکار حضور کی بات ہے، وہاں بعد میں انشاءاللہ دیکھیں گے، منت پوری ہوئی خدا حافظ انشاءاللہ نیکسٹ ایئر۔ اگلے سال جیسے مسجد کے باہر میں پوسٹر لگا ہوا تھا، نماز عید ختم ہوئی
پوسٹر میں لکھا ہوا تھا کہ نماز عید کے بعد بھی اس مسجد میں نماز افطار جماعت قائم ہوگی. ایسے تو ہو رہا ہے لیکن ہمارے اور آپ کی تیاری کیا ہے؟ ظہور ہو گیا, اب زمانہ پلٹ گیا ہے, اسی ساری ٹیکنالوجی ختم ہو جائے گی, یہ موبائل, یہ سسٹم, یہ راڈار, یہ ساری چیزیں اپنی جسمانی اور روحی طاقت کو ختم کر دیں گے, زیادہ گرام سب ختم ہو جائے گا, ظہور امام میں زمانہ پلٹ جائے گا. میرے بھائی میرے جوان یہ بتاؤ کہ تمہاری تیاری کیا ہے؟ گھوڑا چلانا آتا ہے, تلوار چلانا آتا ہے, زرہ باندھنا آتا ہے, بھالا شمشیر. وہ کر رہے ہیں کہ مولا ہمیں آپ کے انصار میں قرار دے تو آپ امام کی کیسے نصرت کریں گے؟ البتہ وہ امام ہی نہیں ہو سکتا ہے کہ جس کو میری اور آپ کی نصرت کی ضرورت پڑے. ہم ویسے تو امام نہیں مانتے ہیں کہ جو انتظار کرے کہ میری مدد کو آئے, بلکہ ہم اس کو امام مانتے ہیں اذان گرامی کی جس کی مدد ہم کو شامل حال ہو. لیکن آپ دعا کر رہے ہیں کہ میں آپ کے انصار میں شامل ہوں. جب آپ کی میری تیاری نہیں ہے, کچھ بھی ہم سے نہیں آتا, تو ہم امام کی نصرت کیسے کریں گے اذان گرامی؟ کوئی راستہ ہے؟ یہ ساری چیزیں بندوق گولی یہ سب چیزیں کچھ کام نہیں آئیں گی, ساری چیزیں ٹیکنالوجی ختم ہو جائے گی. جوان میرے بھائی اپنے آپ کو آمادہ کرو, اپنے آپ کو تیار کرو, ہر وقت اپنی شہادت کے لیے قاسم سلیمانی ہمیشہ ہمیشہ کہ یہ میرا آخری دن ہے. اس کے علاوہ بہت سودا ہے, ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک شہادت کی دعا کرنے کے لیے آپ کو جنرل کرنل بننا پڑے. آپ خود ایک سپاہی ہمارے زمانہ ہے, آپ خود مولا کے چاہنے والے, آپ ایک خود سپاہ ہیں. ہمیشہ تیار رہے, آمادہ رہے, شاید ابھی میرے یہاں مجلس کے جانے کے بعد امام کا ضرور ہو جائے, اور جب لبے کی آواز میں مولا کی آواز سے اپنی آواز کو کیسے ملا پاؤں, اور اگر میں امام کی آواز سے اپنی آواز کو ملا نہ پایا جانے گرامی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں میری عبادت میں, میری ریاضت میں, میری شجاعت میں کمی ہے. لبیک یا امام, زیارت میں آپ کیا پڑھتے ہیں زیارت عاشورا میں؟ لا علیک علی کنت معکم ففوز معکم, کہ مولا اگر ہم کربلا میں ہوتے تو آپ کے ساتھ ہوتے. یہ جملہ ہے, یہ مولا امام حسین کے لیے کہ اگر ہم کربلا میں ہوتے تو مولا ہم آپ کے انصار میں ہوتے, مولا ہم آپ کے ساتھیوں میں ہوتے. یہ زیارت کا جملہ ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو زمانے غیبت میں امام کا ساتھی نہیں ہے, وہ زمانے ظہور میں امام کا ساتھی کہاں سے بن جائے گا؟ دیکھ رہے آپ امام کو نہیں دیکھ پا رہے ہیں. کبھی سوچا کیوں یہ آنکھیں اتنی زیادہ گناہوں سے آلودہ ہو گئی ہیں کہ نہ امام کی آواز سن پا رہے ہیں نہ امام کو دیکھ پا رہے ہیں؟ امام کا ظہور ہوگا, ہر انسان یہ کہے گا کہ میں نے اس رب کو شخص دیکھا. آپ جو بھی کام کر رہے ہیں امام نے وقت آپ کو دے رہا ہے. ایسا کوئی کام نہیں ہے. بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ یہاں پر امام ہے, وہاں پر امام ہے, وہاں پر امام ہے, وہاں پر امام ہے. امام نے وقت ہر جگہ ہر مقام پر امام ہے. یہ ہم نے محسوس کیا ہے کہ اللہ مسجد میں ملے, اللہ ہر جگہ موجود ہے, امام ہر جگہ موجود ہے. وہ امام ہی نہیں ہے کہ جو قید ہو جائے, وہ اللہ ہی نہیں ہے کہ جو ذہنوں میں امام ہر جگہ ہے, ہر وقت ہے. راستے میں جاتے ہیں قرآن سامنے رکھتے, مولا سے التجا کر رہے ہیں, پڑھیں. کام پر جا رہے ہیں, سفر میں بس سفر کر رہے ہیں, دعائیں رکھیں. ایک اینٹی وائرس رکھے ہم اپنے پاس, آپ اینٹی وائرس موبائل میں کیوں رکھتے ہیں؟ آپ اینٹی وائرس اپنے لیپ ٹاپ میں کیوں رکھتے ہیں؟ اس کی وجہ ہے کہ کوئی وائرس میرے لیپ ٹاپ, وائرس میرے موبائل میں نہ جائے. اگر وائرس آیا تو موبائل کا پورا سسٹم ہینگ ہو جائے گا. تو آپ کے اور میرے پاس بھی پہلے دعا سے, عبادت سے کوئی وائرس کو بھگانے کے لیے کوئی اینٹی وائرس ہونا چاہیے.
کہ اگر کوئی مشکل ادھر سے میرے بدن پر یا میری روح پر آئے تو اس کو مقابلہ کر سکے. اور ہم مشکل جب ہمارے اوپر آ جاتی ہے اس کے بعد ہم دعاؤں کا نمازوں کا سہارا لیتے. جب آ گئی اس کے بعد میں نے مولانا صاحب کو چھوٹا سا کاغذ لکھ کر دے دیا, پہنچا دوں گا کام نہیں ہے, پریشان ہوں. ایک ہمیشہ دعاؤں کا اینٹی وائرس, نمازوں کا اینٹی وائرس, عقیدے کا. مولا سے طلب کیجیے ہمیشہ, جا لے کر ہمیشہ امام آپ کے ساتھ. بہت باتیں ہیں جو عرض کرنا تھی مگر یہی پر اتفاق کر جانا رہا, آسان نہیں ہے, بڑا سخت ہے ملاقات کرنا, مگر اتنا سخت نہیں ہے کہ جتنا ہم اور آپ نے بنا دیا ہے. ہیں کہ ہم سے ملاقات ہو, امام کی ملاقات ہم سے ہوتی ہے مگر ہم پہچان نہیں پاتے. شہزادیوں سے ملاقات کی, ہم تو روایتوں کے جملے ہم کیوں کہتے ہیں کہ شہزادی خاتون جنت ہر شہزادہ پر سب سے پہلے آتی ہے, ہم لوگ سب کے بعد ہیں, انتظار کرتے ہیں کہ اللہ آ جائے کہ اللہ آ جائے. اتفاق کی بات یہ ہے ایک زمانہ تھا کہ لوگ انتظار کرتے تھے کہ مولانا صاحب آئیں تو نماز کی مجلس پڑھائیں. آج زمانہ الٹا ہو گیا ہے, مولانا صاحب انتظار کرتے ہیں کہ چند لوگ آ جائیں کہ مجلس یا ماتم یا نماز شروع کی جائے. ذرا سب کر بھی پاتے ہیں مگر یہ کر دیتے ہی رہتے ہیں تاکہ انسان پر جو ذمہ ہو جائے. آپ کیا ہے پٹیا روس میں گئے ہوں جناب, بولنا بہت اچھی چیز ہے, سب کو اچھا لگتا ہے تاکہ یہ غم ہلکا ہو, مگر اہل بیت کے غم گوہر بن جاتے ہیں. ہمارے پاس باعث ذریعہ نجات ہی ہے, میری بیٹی
اور یہ یاد رکھیے پیغمبر ایک بیٹی کی وجہ سے کھڑے نہیں ہو رہے ہیں، فاطمہ کو جو اللہ نے فضیلت بخشی ہے اس فضیلت کے لیے تشریف ہو رہے ہیں، فاطمہ کی شناخت پیغمبر کی وجہ سے نہیں نظر آئے گی، خود اللہ نے ان کی فضیلتوں کا معیار اور مرکز بنایا۔ جن صحابہ نے اصحاب کرام نے فاطمہ کو اس حالت میں دیکھا ہو، اللہ کے نبی کے 120,000 تقریباً اصحاب کرام ہیں، سب نے 6 مہینے تک پیغمبر السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ میرا سلام پیغمبر کے جانے کے بعد تمام مدینے کے لوگوں نے شہزادی کا بنی ہاشم کا بائی کر دیا۔ شہزادی فرماتی ہے کہ علی اب مدینے کی عورتیں فاطمہ کا حال بھی پوچھنے کے لیے نہیں آتی، وہ مدینہ نبوی اس مدینے میں کوئی کافر نہیں رہتا ہے جانے گرامی، سب مسلمان پیغمبر کا ورود ہو مدینے میں سب مسلمان موجود ہو، مگر وہ کون سی ایسی قیامت آ گئی فاطمہ کے گھر کو جلا دیا گیا، فاطمہ کا حضور کا بند کر دیا گیا، فاطمہ کو رلایا گیا اس مدینے میں جس مدینے میں اللہ کے نبی فاطمہ کے در پر سلام فرما رہے ہیں، اس مدینے میں فاطمہ یہ دعا پڑھ رہی سبت علی مسائب اللہ، بابا آپ کے جانے کے بعد مجھ پر وہ مسائب ڈھائے گئے کہ اگر دنوں میں پڑ جاتے تو رات کی تاریکی میں تبدیل ہو جاتا، اجر و من اللہ من اللہ میں کربلا کے عزادارو ایک ماں کی مجلس ہے، ایک بہن کی مجلس ہے، پھوپھی کی مجلس ہے، یاد کیجئے تصور کیجئے کہ فاطمہ کو وہ منظر کہ جب چھوٹے چھوٹے بچے سہنے حیات میں وارد ہوئے اور اسما نے کہا کہ بچوں آؤ پہلے کھانا کھاؤ، تو بچوں میں جواب سنیے گا اور احساس کیجئے کہ صاحبان اولاد موجود ہے کہ بچے ننھے بچے مگر بنی ہاشم کے بچے جانتے ہیں محبت جانتے ہیں مرحبت جانتے ہیں، بچے کہتے ہیں کہ اسما کہ تم نے دیکھا ہے کہ ہم نے ماں کے بغیر کبھی کھانا کھایا ہو، اللہ اکبر، یہ صرف امامت ہے نظر آ مولا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے مجھ میں نگر بلا کے، آیت اللہ فضل اللہ نے اپنی کتاب میں لکھا کہ جب لوگ فاطمہ کے دروازے پر جمع ہوئے تو شہزادی دروازے کے پیچھے تشریف فرما ہے، تو اس دروازے کے پیچھے کچھ کیلے لگی ہوں گی، کچھ بیٹھے لگی ہوں گی، فاطمہ گفتگو فرما رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ اپنے دروازے کو آگ لگا، فاطمہ کہہ رہے تم اس گھر کو آگ لگا دو گے، اس دروازے کو آگ لگا دو گے کہ جس میں حسن اور حسین رہتے ہیں، کہ ہم اس دروازے کو فاطمہ بھی کوئی فرما رہی تھی کہ ناگہ ظالم نے اس دروازے کو دھکا دیا، اور آیت اللہ فضل اللہ نے لکھا کہ جو کیلے دروازے میں موجود تھی جیسے ہی دروازہ فاطمہ کے پہلو پر گرا یہ کیلے فاطمہ کے پہلو میں شکست پیوست ہو گئی، فاطمہ نے آواز فضا الیا مجھے سمان میرے موت سے شہید ہو گیا، اجروں کو منہ نبو نے سلامت آدم پر اپنی رحمت برکت نازل فرمائے، فضا ذرا مجھے سوالو مولا کائنات عالم اسلام کی وہ تمام جنگ لڑنے والا اور 84 جنگ لڑنے والے وہ مقام دیکھے آئے مقام کا کہ خود سوچے کو دیکھ رہے کاش کہ وہ دن نہ دکھائے، ایک شخص نے عزاداروں اپنی بیوی کو ایک تھپڑ کے لگا، اب جیسے ہی تھپڑ لگایا تو بیوی رونے لگی، بچے بھی گریا کرنے لگے، جب بچے چپ ہو کے خاموش ہو گئے تو بیوی نے اپنے شوہر سے التجا کی کہ دیکھیے کہ جب آپ مجھ پر جو بھی ظلم کریں میں برداشت کروں گی، مگر جب میرے بچے تمہارے سامنے ہو تو کبھی بھی میرے اوپر ہاتھ نہ اٹھانا، اب اس شخص نے دیکھا کہ حائل سیدہ حسن اور حسین موجود ہے، مگر ظالم اپنی ضربتوں سے فاطمہ کو دل و سینہ زخمی کر رہے ہیں، اور علماء نے لکھا کہ فاطمہ جس راہ سے دربار میں گئی تھی امام حسن اس دربار کے راستے سے گزرتے تھے، اجر و کرم اللہ مولا تو مجلس میں علم مجلس
تشریف لائے سیدہ رونے لگی اللہ تعالی یاد رکھے گا کہ علی ہر چیز برداشت کر سکتے ہیں مگر سیدہ کے آنکھوں میں آنسو جو کمر اللہ پر کمر سوائے اللہ مظلوم کربلا کے حاضر داروں امام علی مقام نے بھی سیدہ کو غسل دیا کفن پہنایا آمدہ تدفین کے لیے آمدہ جنازہ ہوا اپنے بچوں کو قریب بلایا زینب ذرا اپنی ماں کا آخری دیدار تو کرو ام کلثوم ذرا ماں کا آخری دیدار تو کرو امام حسن آگے بڑھے آخری دیدار کیا مگر ایک حسین ہے جو ایک گوشے میں گریا فرما رہے ہیں رضا میں حسین دکھائی نہیں دے رہا مولا قریب پہنچے امام حسین نے آتی بابا جب جج ماں نہ بلائے گی یہ حسین نہ جائے گا کربلا کے میدان آواز غم ماں ملکت رسول سید حجو حسین رحمۃ اللہ علیہ